الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم محترم حضرات، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 228 تلاوت کی گئی ہے۔ اس آیت میں اللہ فرماتے ہیں والمطلقات یتربصن، اور وہ عورتیں
जिन्हें तलाक दी गई है वो अपने आप को रुकी रहें, यतरब्बसना रोक के रखें, वो रुकी रहें, बिअंफुसिहिन्ना अपने को, सलासता कुरू 3 हैज़ तक। जिन औरतों को तलाक दी गई है वो अपने आप को 3 हैज़ तक रोके रखे, वो रुकी रहे। वला यहिल्लु लहुन्ना अन यक्तुमना मा खलक़ल्लाहु फ़ी अरहामिहिन्ना, और उन औरतों के लिए हलाल नहीं है कि वो छुपाएं उस चीज़ को जो अल्लाह ने उनके रहम में पैदा की है। इन कुन्ना युमिन्ना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर वो औरतें अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखती हैं। व बुउलतुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना, और उनके शौहर ज़्यादा हकदार हैं कि अपनी बीवियों को निकाह में वापस ले लें, रुजू कर लें। फ़ी ज़ालिका, उसी इंतज़ार के ज़माने में। इन अरादू इस्लाहा, अगर उन शौहरों ने इस्लाह का इरादा किया। वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ़, और उन औरतों का हक है शौहरों पर जैसा कि शौहरों का हक है अपनी बीवियों पर मारूफ़ तरीक़े से। वलिर्रिजाल अलैहिन्ना दरजा, अलबत्ता मर्दों का औरतों पर 1 गुना फ़ौक़ियत हासिल है। वल्लाहु अज़ीज़ुल हकीम, और अल्लाह गालिब और हिकमत वाले हैं। ये जो आयत मैंने पढ़ी और तर्जुमा किया है, इस आयत में अल्लाह ताला ने 4 अहकामात दिए हैं। इस आयत में, एक ही आयत में 4 अहकामात हैं, 4 हुक्म हैं। इन 4 हुक्मों से पहला हुक्म वल मुतल्लक़ातु यतरब्बस्ना बिअंफुसिहिन्ना सलासता क़ुरू, इस जुमले में पहला हुक्म है। अल्लाह फरमाते हैं जब औरतों को उनके शौहरों ने तलाक दी तो ये औरत दूसरे मर्द से निकाह करने से पहले 3 हैज़ तक रुकी रहे, इंतज़ार करे। ये पहला हुक्म है। इसको हम अपनी ज़बान में इद्दत कहते हैं। तो जब किसी औरत को उसके शौहर की जानिब से तलाक वाक़े हो जाएगी तो वह औरत दूसरे मर्द से निकाह करने से पहले 3 हैज़ तक इंतज़ार करेगी। ये 3 हैज़ गुज़रने के बाद, जिसको इद्दत कहते हैं, ये इद्दत गुज़रने के बाद, इद्दत मुकम्मल होने के बाद फिर दूसरे मर्द से निकाह कर सकती है। दूसरा हुक्म वला यहिल्लु लहुन्ना, और इन औरतों के लिए हलाल नहीं है अन यक्तुमना, के छुपाएं। क्या चीज़ छुपाएं? मा खलक़ल्लाहु फ़ी अरहामिहिन्ना, अल्लाह ने उनके रहम में जो चीज़ पैदा की। औरत के रहम में या तो हैज़ है या हमल है, 2 में से एक। अगर हैज़ है तो उसकी इद्दत अलग है, अगर हमल है तो उसकी इद्दत अलग है। तो इद्दत के दिनों में औरतों के लिए, इन जिन औरतों को शौहर ने तलाक दी, उन औरतों के लिए हलाल नहीं है कि उनके रहम में अल्लाह ने जो चीज़ पैदा की, यानी चाहे वो हालत हैज़ में हो तो हैज़ शौहर के सामने ज़ाहिर करे, और अगर हालत हमल में है तो अपने शौहर के सामने हमल को ज़ाहिर करे। जो भी हालत उसके ऊपर हो उसको छुपा लेना, ये औरतों के लिए हलाल नहीं है। इन कुन्ना
युमिन्न बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर औरतें ईमान रखती हैं अल्लाह और आखिरत के दिन पर। ये दूसरा हुक्म। तीसरा हुक्म व बुऊलतुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना। बुऊलतुन शौहरों को कहते हैं, जो बालुन की जमा है। व बुऊलतुहुन्ना, और इन औरतों के शौहर ज़्यादा हकदार हैं कि इन औरतों को निकाह में वापस ले ले। ये जो औरत इद्दत गुजारेगी, जिस हैज़ में औरत इद्दत गुजार रही है, जिस तलाक में औरत इद्दत गुजार रही है, अगर वो तलाक रजई हो, अगर वो तलाक रजई हो तो शौहर 3 हैज़ मुकम्मल होने से पहले पहले बीवी को फिर निकाह में ले सकता है। 3 हैज़ मुकम्मल होने से पहले। तो अगर शौहर ने बीवी को 1 तलाक रजई दी, अगर शौहर ने बीवी को 2 तलाक रजई दी, तो जब तक 3 हैज़ गुजर ना जाए उस वक्त तक फिर शौहर इसको रुजू कर ले सकता है। तो उसी को अल्लाह फरमाते हैं व बुऊलतुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना, और इन औरतों के शौहर ज़्यादा हकदार हैं कि इन औरतों को निकाह में वापस ले लें। फ़ी ज़ालिका, इन्हीं मुद्दत में, इन्हीं मुद्दत से मुराद 3 है इसकी मुद्दत, 3 है इसकी मुद्दत के अंदर अंदर वापस लेना चाहे। लेकिन उसके लिए शर्त यह है इन अरादू इस्लाहा, अगर शौहरों ने इस्लाह का इरादा किया है। इस्लाह का इरादा किया है, इसका मतलब यह है कि शौहर बीवी को निकाह में दोबारा ले लेना चाहता है, उसमें शौहर की नीयत औरत पर जुल्म करना नहीं है। अपनी गलती के एहसास हुआ कि मैंने तलाक देने में जल्दबाजी की है, तो मुझसे गलती हो गई है, अब आइंदा ये गलती नहीं करूँगा, औरत पर, बीवी पर जुल्म ज़्यादती नहीं करूँगा। इस तरीक़े से जब उसका इरादा हो तो अपनी बीवी को निकाह में बहाल कर ले। ये तीसरा हुक्म था। चौथा हुक्म वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ़, और इन औरतों के हुकूक हैं, इन औरतों के हुकूक हैं। तो औरतों के हुकूक किस पर होंगे? शौहर पर। तो इन औरतों के हुकूक हैं उनके शौहर पर। मिस्लुल्लज़ी, जैसा कि इन शौहरों के हुकूक हैं अलैहिन्ना, मर्दों पर, औरतों पर। तो औरतों के हुकूक मर्दों के ज़िम्मे हैं, मर्दों के हुकूक औरतों के ज़िम्मे हैं, बिल मारूफ़, मारूफ़ तरीक़े से। तो गोया कि इस जुमले के अंदर शौहर बीवी में क्या क्या हक़ हैं उसको बयान किए हैं। तब हक़ बयान कर दिए हैं एक ही जुमला में। लहुन्ना, औरतों के हुकूक हैं मर्दों के ज़िम्मे। कितने हुकूक हैं? मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना, जिस तरीक़े से औरतों के ज़िम्मे मर्दों के हुकूक हैं। ज़रा इस जुमले पर गौर कीजिए। औरतों के हुकूक हैं मर्दों के ज़िम्मे, जिस तरीक़े से मर्दों के हुकूक हैं औरतों के ज़िम्मे। अब हुकूक में दोनों बराबर हुआ कि नहीं हुआ? हुकूक में शौहर बीवी अल्लाह ने दोनों को बराबर कर दिया है। दोनों को बराबर करने के बाद आगे अल्लाह ने 2 बात कही, बिल मारूफ़। ये हुकूक मारूफ़ तरीक़े से होनी चाहिए, ज़बरदस्ती नहीं होना चाहिए, शौहर की हैसियत से बढ़कर नहीं होना चाहिए, और शौहर के हुकूक बीवी के ऊपर बीवी की इस्तिताअत से बढ़ के नहीं होना चाहिए, मारूफ़ तरीक़े से होना चाहिए। आगे इसको मैं तफसील से इंशाल्लाह समझाऊंगा। आगे अल्लाह ने दूसरी बात कही, वलिर्रिजाल अलैहिन्ना दराजा, अलबत्ता मर्दों का औरतों पर 1 गुना फ़ौक़ियत है। मर्दों का औरतों पर 1 गुना फजीलत है। तो दोनों के हुकूक को अल्लाह ने बराबर किया, और मर्दों को औरतों पर 1 किस्म की फजीलत अल्लाह ने बयान की। ये बात कहकर बीवी के हुकूक शौहर के ज़िम्मे, शौहर के हुकूक बीवी के ज़िम्मे, और ये मारूफ़ तरीक़े से है, अलबत्ता 1 गुना मर्दों की फजीलत है। ये कहने के बाद आगे अल्लाह फरमाते हैं वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम, अल्लाह गालिब है
اور حکمت والے ہیں۔ اللہ غالب ہیں اور حکمت والے ہیں۔ غالب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مرد کو عورتوں پر 1 گنا فضیلت دیے ہیں۔ اب فضیلت ملنے کے بعد اگر مرد عورت پر ظلم کرتا ہے تو اللہ غالب ہے، اگرچہ اس کی بیوی کمزور ہے، عورت کمزور ہے، لیکن اللہ جس نے مرد کو 1 گنا فضیلت دی ہے وہ غالب ہے۔ جو بھی مرد اپنی بیوی پر ظلم کرے گا تو اللہ اس سے انتقام لیں گے۔ اللہ غالب ہونے کا یہ مطلب ہے۔ اور حکیم حکمت والے ہیں۔ اللہ مرد کو عورت پر 1 گنا فضیلت دیے ہیں تو یہ فضیلت دینا اللہ کی حکمت پر مبنی ہے۔ لہٰذا عورت کے دل میں یہ بات نہیں آنی چاہیے کہ اللہ نے ہمارے اوپر مردوں کو 1 گنا فضیلت کیوں دی ہے۔ تو اس آیت میں 4 باتیں ہیں۔ پہلی بات عدت، دوسری بات عدت کے ایام میں عورت کے رحم میں کیا ہے وہ عورت بتا دے، تیسری بات اگر طلاق رجعی کی عدت ہو تو شوہر 3 حیض کے اندر نکاح کو بحال کر سکتا ہے، اور چوتھی بات مرد اور عورت کے حقوق برابر ہیں، البتہ 1 گنا مرد کو عورت پر فضیلت حاصل ہے۔ یہ اس آیت کا خلاصہ ہے۔ تو اس آیت میں 4 باتیں ہیں۔ ان میں پہلی بات ہے عدت کے بارے میں۔ تو عدت کا حکم اس سے پہلے جو آیت گزری ہے ایلا، تو ایلا کی آیت، ایلا کے حکم سے عدت کے حکم سے مناسبت کیا ہے؟ مناسبت یہ ہے ایلا 4 مہینے کے اندر شوہر قسم کھا لے کہ قسم بخدا 4 مہینے 1 سال یا مدت تعین کیے بغیر کہا کہ تجھ سے جمع نہیں کروں گا، تو یہ 3 صورتیں ایلا کی تھی۔ اب اگر ان تینوں صورتوں میں 4 مہینے گزر گئے تو عورت پر 1 طلاق بائن واقع ہوتی ہے، اور جب طلاق واقع ہو جائے تو طلاق واقع ہونے کے بعد عدت واجب ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ طلاق کے بعد عدت کے حکم کو لائے ہیں۔ یہ مناسبت ہے پچھلی آیت سے اس آیت کی۔ تو پچھلی آیت میں فَإِنْ عَزَمُوا الطلاق، اگر شوہر نے 4 مہینے یا اس سے زیادہ جمع نہ کرنے کی قسم کھا لی اور شوہر اسی پر قائم رہا تو عورت پر 1 طلاق بائن واقع ہوئی، اور طلاق بائن واقع ہونے کے بعد عورت پر عدت واجب ہوتی ہے۔ تو اللہ بھی عدت کے حکم کو بیان کیے ہیں، وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ 3 قُرُوء۔ تو پہلا حکم عدت کا ہے۔ عدت کا معنی کیا ہے؟ عربی زبان میں عدت کا ڈکشنری معنی ہے گننا۔ عدت کا معنی ہے گننا۔ تو جب شوہر بیوی کو طلاق دیں گے یا بیوی شوہر سے خلا لے لے گی یا قاضی دونوں کے درمیان کسی وجہ سے جدا کر دیں گے، کتنی صورتیں ہوئی؟ 3۔ شوہر طلاق دے، بیوی خلا لے یا قاضی جدا کرے۔ تو شوہر بیوی کے درمیان جدائی کی یہ 3 صورتیں ہیں، یعنی جتنی صورتیں ہیں وہ ان 3 میں شامل، یا تو طلاق میں آ جائے گا جیسا کہ ایلا یہ طلاق میں شامل ہے۔ گزشتہ جمعرات کو اختیار، تفویض طلاق، یہ بھی بحث آئی تھی، یہ بھی طلاق میں شمار ہے۔ تو زوجین میں نکاح ہونے کے بعد تفریق، جدائی کی جتنی صورتیں ہیں یہ 3 میں سے ایک، یا تو طلاق ہے یا تو خلا ہے یا تو قاضی کی طرف سے جدائی ہے۔ قاضی جو دونوں کو جدا کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں فسخ نکاح۔ قاضی کی جدائی کا نام فسخ نکاح، قاضی نکاح کو فسخ کر دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں۔ تو اگر ان تینوں میں سے کوئی ایک بات پائی گئی، طلاق پائی گئی، خلا پایا گیا یا قاضی نے نکاح فسخ کر دیا، ان تینوں میں سے کوئی بھی ایک بات پائی گئی تو اب
शौहर के ज़िम्मे में भी वाजिब है और बीवी के ज़िम्मे में भी वाजिब है कि वो 3 हैज़ को गिने। शौहर के ज़िम्मे में भी वाजिब है, औरत के ज़िम्मे में भी वाजिब है कि 3 हैज़ को गिने। शौहर गिन कर जब 3 हैज़ मुकम्मल हो जाए तो अब शौहर बीवी को इजाज़त देगा, अब तुम मेरे घर से जा सकती हो। तो शौहर को गिनना है, और ये गिनना औरत को भी है, इसलिए कि उसको हैज़ है या नहीं है ये तो शौहर को मालूम नहीं होगा, ये मालूम होगा बीवी को। तो बीवी अपने शौहर को इत्तला देगी, और बीवी के इत्तला देने से शौहर को मालूम होगा। तो अब बीवी आके बताएगी कि हमारी जुदाई के बाद 1 हैज़ गुज़रा है, फिर आके बताएगी भी 2 हैज़ गुज़रा है, फिर आके बताएगी अभी 3 हैज़ मुकम्मल हो चुका है। तो फिर शौहर घर से निकल जाने की इजाज़त देगा। तो गिनना दोनों को है, शौहर को भी गिनना है, औरत को भी गिनना है। तो चूँकि इस इंतज़ार में 3 हैज़ तक इंतज़ार में गिनने का माना पाया जाता है, इसलिए इसको इद्दत कहते हैं। फिर बोल रहा हूँ, इद्दत का माना गिनना है, और शौहर को भी गिनना है 3 हैज़, और बीवी को भी गिनना है 3 हैज़। तो ये जो इद्दत के अय्याम 3 हैज़ हैं, और इन 3 हैज़ को गिनने की ज़िम्मेदारी शौहर और बीवी दोनों पर है, इसीलिए शरीयत की इस्तिलाह में इसको इद्दत कहते हैं। यहाँ से लेके बल्कि इला से लेकर 240 पर 2 आयत तक बीवी और शौहर के दरमियान जो कुछ मामलात होते हैं उसका बयान है, 240 पर 2 तक। और ये बिल्कुल कठिन मसाइल है, बहुत कठिन मसाइल हैं। इस्लाम हजरात से 2 गुजारिश है। पहली गुजारिश यह है कि मोबाइल वगैरह को बंद करके बैठे, साइलेंट में रख के बैठे। बीच बीच में अगर बज के उठाए तो ज़रा जहन उधर मुंतशिर हो जाता है। दूसरी गुजारिश यह है कि ये जो मसाइल मैं अभी बयान करूँगा ये सिर्फ हमारे मालूमात में इजाफ़ा के लिए। एक मसला मालूम होने से क्या सवाब है? 200 रकात नफिल नमाज का सवाब है। एक मसला अगर किसी मोमिन ने सीख लिया है तो 200 रकात, तो 200 रकात नफिल नमाज पढ़ने में हफ्ते लग जाएंगे। अभी यहाँ भी मसला बयान करना मैं शुरू करूँगा, 8-10 मसाइल आपके सामने आ जाएंगे। अब कितनी रकात नमाज का सवाब मिल गया है? 1000 की तादाद में हो जाएंगे। तो इसलिए सिर्फ हम इस नियत से सीखेंगे ताकि हमें मालूम हो, हमें सवाब मिले। किसी को मुफ्ती बनने की नियत से नहीं सुनना है, ठीक है ना? किसी को मुफ्ती नहीं बनना है, सिर्फ अपने मालूमात में इजाफा करना है। मुझे अगर कोई तलाक खुला का मसला फ़ोन में पूछता है तो मैं साफ इनकार कर देता हूँ, नहीं बताता। फ़ोन में तलाक खुला का मसला नहीं बताता। तलाक खुला का मसला पूछना हो तो सामने आओ, लिख के लाओ। आप जैसा लिखोगे नीचे मैं उतना ही लिख दूँगा। अब ऐसा क्यों करना पड़ता है? हम कुछ भी बताएं, जो सामने वाला है वो अपने हिसाब से लेते हैं, वो अपने हिसाब से समझेंगे, फिर अपने हिसाब से मसला आगे और फॉरवर्ड करेंगे। यहाँ तक कि जो लिख के देते हैं उसमें भी खयानत करते हैं। एक मरतबा एक फतवा लिखा, फतवा गया, मस्जिद कमेटी वाले फैसला के लिए बैठे। जब फैसला के लिए बैठे हैं तो एक फरीक हमसे फतवा लिया है, दूसरे फरीक दूसरी जगह से फतवा लिया है, और वाक़या एक है। वाक़या एक है, एक ने हमसे लिया है और एक ने और कहीं से लिया। अब दोनों जगह का फतवा अलग अलग है। अब ये तो कभी नहीं हो सकता है कि वाक़या एक हो और दो अदारा दो तरह के जवाब दे। दोनों तो दीनी अदारे हैं, कुरान हदीस की रोशनी में जवाब देंगे। तो मस्जिद कमेटी वाले फैसला नहीं किए हैं, फिर तारीख दिए हैं, और दूसरा फरीक हमारे पास वो कागज़ लेकर आए हैं कि आप लोग ऐसा फतवा दिए हैं। जब फतवा कहीं से जाता है तो एक फतवा की कॉपी आपको दी जाती है, और 2-3 कॉपी फतवा देने वाले अपने पास ज़ेरॉक्स रख लेते हैं, और फतवा नंबर डाला जाता है। वो जो लेकर आए
جب فتویٰ نمبر دیکھ کے دونوں ہمارے پاس جو کاپی تھی ملائے ہیں تو دیکھا گیا ہے کہ ان کی مطلب کے خلاف جو بات تھی اس کو اس طرح فولڈ کر کے زرکس نکالے ہیں. ان کے مطلب کے مفاد کے خلاف جو بات تھی اس کو پیج کو فولڈ کر کے صرف زرکس نکالے ہیں. اصل کاپی گھر میں رکھ کر زرکس کاپی لے کے میٹنگ میں آئے، فیصلہ کی میٹنگ میں آئے. اتنی بڑی خیانت شریعت کے بارے میں. تو اسی لیے بہت تنبیہ کر کے بول رہا ہوں، صرف ہم اپنے معلومات کو بڑھانے کے لیے، نہ کسی کو مسئلہ بتانے کی اجازت ہے، نہ کسی کو فتویٰ دینے کی اجازت ہے. صرف ہم اپنے معلومات کو بڑھانے کے لیے ہی یہ سب کچھ ہم جانیں گے انشاءاللہ. تو پہلا مسئلہ عدت کے بارے میں، پہلا مسئلہ عدت جو ابھی بتایا ہوں اس کی کئی شکلیں ہیں. یہاں ایک حکم بیان کیا گیا ہے، 3 حیض. عورت 3 حیض تک انتظار کرے گی. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ عورت کی عمر زیادہ ہو گئی، ہے، اب اس کا حیض آنا بند ہو گیا. ایک عمر کے بعد حیض آنا بند ہو جاتا ہے. تو اگر ایسی عورت جس کا حیض آنا بند ہو گیا ہے، اگر اس عورت کا اپنے شوہر سے جدائی ہو تو پھر وہ کیسی عدت پوری کرے گی؟ ایک بات ہے. دوسری بات، اسلام میں بچپن میں نکاح کر دینا جائز ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح نبی علیہ السلام سے 7 سال کی عمر میں کیے تھے. 9 سال کی عمر میں رخصتی ہوئی. تو اب اگر ایسی شکل ہو کہ کسی لڑکی کا نکاح جب وہ نابالغ تھی اس وقت کر دیے ہیں. نابالغ جو بچے ہیں، چاہے لڑکا ہو چاہے لڑکی ہو، نابالغ ہوتے ہوئے ان کی 2 حالت ہیں. ایک کو مراہق کہتے ہیں، ایک کو غیر مراہق کہتے ہیں. مراہق کا مطلب یہ ہے کہ اگرچہ بالغ نہیں ہوا لیکن قریب ہے بالغ ہونے کے، اس کو مراہق کہتے ہیں. اگر چھوٹا بچہ اذان پڑھے تو اذان ہوگی؟ نہیں ہوگی. اگر چھوٹا بچہ اذان پڑھتا ہے تو اذان کی سنت ادا نہیں ہوگی. لیکن اگر یہی بچہ قریب بالغ ہونے کے ہے، بالغ نہیں ہوا لیکن بالغ ہونے کے قریب ہے، اگر ایسا بچہ اذان پڑھتا ہے تو اذان کی سنت ادا ہو جاتی ہے. تو یہ جو بچہ بالغ ہونے کا قریب ہے اس کو مراہق کہتے ہیں. اگر لڑکی ہو تو اس کو مراہقہ کہتے ہیں. اب مسئلہ بتاتا ہوں. ایک لڑکی ابھی تک بالغ نہیں ہوئی، حیض نہیں آیا ہے لیکن حیض آنے کی قریب ہے. اس کا نکاح اس کے گھر والوں نے کر دیا اور رخصتی ہو گئی، شوہر نے طلاق دے دی. اب 3 حیض عدت پوری کرنی ہے لیکن 3 حیض پوری کرنا، حیض نہیں آ رہا. تو حیض نہ آنے کی 2 صورت ہوئی. ایک صورت عمر زیادہ ہو جانے کی وجہ سے اور ایک صورت عمر کم ہونے کی وجہ سے. تو یہ جو دونوں عورتیں ہیں یہ دونوں عدت پوری کریں گے حیض سے نہیں، مہینے سے. یہ عدت پوری کریں گے مہینے سے. یہ 3 مہینے عدت پوری کریں گے. تو جس عورت کی عمر ابھی کم ہے، حیض شروع نہیں ہوا ہے، اگر اس کو شوہر طلاق دے تو وہ 3 حیض عدت پوری کرے گی. اور اگر وہ عمر زیادہ ہو گئی ہے، اس وجہ سے حیض رک گیا ہے، تو یہ عورت بھی عدت پوری کرے گی 3 مہینے سے. اب یہ 3 مہینہ شوہر تو مہینے کی پہلی تاریخ میں طلاق دے کوئی ضروری نہیں ہے. مہینے کی 15 تاریخ میں بھی ہو سکتی ہے طلاق، 5 تاریخ کو بھی طلاق ہو سکتی ہے. تو شوہر اگر درمیانے مہینے میں شوہر نے طلاق دی تو یہ مہینہ اور آخر کا مہینہ، تیسرا مہینہ کو جوڑیں گے اور بیچ کے 2 مہینے کو قمری حساب سے 2 مہینہ مکمل کریں گے. تو کل ملا کر 3 مہینے ہو جائیں گے. اس کو اللہ تعالیٰ نے سورہ طلاق کی
4 नंबर आयत में अल्लाह ने फरमाया है वल्लाई यइस्न मिनल महीस मिन निसाइकुम, तुम्हारी बीवियों में से जो बीवियां हैज से मायूस हो चुकी हैं, बूढ़ी होने की वजह से हैज से मायूस हो चुकी हैं, तो फ़इद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुरिन, तो इन औरतों की इद्दत 3 महीने है। जिस तरीके से बूढ़ी होने की वजह से, उम्र ज़्यादा होने की वजह से हैज रुकने वाली औरतों की इद्दत 3 महीने हैं, वल्लाई लम यहिज़ना, और वो औरतें जिनको हैज अभी तक शुरू नहीं हुआ है वो भी इसी हुक्म में शामिल है। यानी 3 महीने से इद्दत पूरी करेंगे। मसला सबको क्लियर हो गया? तो उम्र रसीदा औरत और हैज न आने वाली औरत, ये दोनों इद्दत पूरी करेंगे महीने से। एक मसला हुआ। दूसरा मसला, अब ये मसला अब नहीं है। एक ज़माना था बांदी से इंसान, बांदी भी थी, बांदी से निकाह करता था, गुलाम बांदी। तो अगर किसी इंसान ने आज़ाद औरत से निकाह किया है तो उसके लिए 3 हैज, जो अभी हमने पढ़ा, यतरब्बसना बिअन्फुसिहिन्ना सलासता क़ुरू, 3 हैज इद्दत है। अगर किसी के निकाह में आज़ाद औरत नहीं बल्कि बांदी है तो उसकी इद्दत क्या होगी? तो अब यही बांदी 2 सूरत वाली होगी, या तो उसको हैज आता है या हैज नहीं आता है। अगर उसको हैज आए तो उसकी इद्दत 2 हैज है, 3 हैज नहीं। बांदी की इद्दत अगर उसको हैज आए तो 2 हैज है, 3 हैज नहीं है। और अगर उसको हैज ना आए तो उसकी इद्दत 1.5 महीने है। अगर हैज ना आए तो उसकी इद्दत 3 महीने नहीं है, उसकी इद्दत 1.5 महीने है। तो बांदी की इद्दत अगर हैज से हो 2 हैज, अगर महीने से हो 1.5 महीने। असल में कुरान करीम में अल्लाह ताला ने एक उसूल बयान किया है। उसूल ये है कि अगर आज़ाद इंसान से कुछ गलती हो तो उसकी जो सज़ा है वही गलती अगर ग़ुलाम या बांदी से सादिर हो तो वही सज़ा ग़ुलाम बांदी में निस्फ़ है। मसला अगर कोई आज़ाद इंसान ज़िना कर लिया, अगर कोई आज़ाद इंसान मर्द गैर शादीशुदा ज़िना कर लेता है तो उसको 100 कोड़े हैं। लेकिन यही अमल अगर किसी ग़ुलाम से हो तो उसको 100 कोड़े नहीं हैं, उसको 50 कोड़े हैं। इसी को अल्लाह ने फरमाया है फ़अलैहिन्ना निस्फ़ु मा अलल मुहसनाति मिनल अज़ाब। आज़ाद मर्द या आज़ाद औरत को जो सज़ा है ग़ुलाम और बांदी को उसका निस्फ़ है, आधा है सज़ा में। तो मैंने मिसाल दी है कि अगर कोई आज़ाद से गुनाह सादिर हो, ज़िना सादिर हो तो 100 कोड़े हैं शादीशुदा अगर न हो, और यही अमल अगर किसी ग़ुलाम या बांदी से सादिर हो तो 50 कोड़े हैं। ये किसने कहा? अल्लाह ने कहा। तो अब ये हुक्म जैसा कि शरई सज़ा में है, यही हुक्म दूसरे हकाम में भी है, इद्दत में भी है। तो अगर बांदी किसी ने निकाह किया और फिर उस बांदी को तलाक दिए हैं तो औरत का, आज़ाद औरत का निस्फ़ हो जाएगा। तो आज़ाद औरत को अगर हैज़ वाली है 3 हैज़ है, और अगर हैज़ वाली ना हो तो 3 महीने हैं, तो इसको निस्फ़ कर लेंगे। तो 3 महीने का निस्फ़ 1.5 महीने है, और 3 हैज़ का निस्फ़ 1.5 हैज़ है, और 1 हैज़ आधा नहीं होता है। हैज़ को आधा नहीं कर सकते हैं, तो जब हैज़ को आधा नहीं कर सकते हैं इसलिए 2 हैज़ है, और महीने को आधा कर सकते हैं इसलिए यहाँ 1.5 महीने हैं। ये दूसरा मसला बोला हूँ, सब समझ लिए हैं। तीसरा मसला
اگر کوئی عورت جس وقت شوہر نے اس کو طلاق دی، اگر کوئی عورت اس وقت امید سے تھی، یعنی پیٹ میں بچہ ہے، تو اس کی عدت 3 حیض یا 3 مہینہ نہیں ہے، اس کی عدت بچہ پیدا ہونا ہے۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد اس کی عدت ختم ہوگی۔ بچہ جب تک پیدا نہ ہو اس وقت تک یہ عورت عدت پہ رہے گی۔ سورہ طلاق میں اللہ فرماتے ہیں وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ، جس وقت شوہر سے جدائی ہوئی اس وقت جو عورتیں حمل سے ہیں ان کی عدت وضع حمل ہے، بچہ پیدا ہونا ہے۔ اب شوہر طلاق دیتے وقت اگر حمل ٹھہر کے ابھی 15 دن ہوئے ہیں تو اب کتنی دن عدت پوری کرنی ہے؟ 9 مہینے۔ جو حمل ماں کے پیٹ میں بچہ رہتا ہے 9 مہینے 15 دن ہی عموماً وقت ہوتا ہے، 9 مہینے 15 دن۔ تو شوہر نے جس وقت طلاق دی اس وقت ماں بیوی کے حمل ٹھہر کے 15 دن ہو گئے ہیں، تو اب کتنی دن عدت پوری کرنی ہے؟ 9 مہینے۔ جس وقت شوہر نے طلاق دی اس وقت 9 مہینے پورے ہو گئے، اب کتنی دن باقی ہے؟ ہو سکتا ہے 15 دن، ہو سکتا ہے 5 دن، ہو سکتا ہے 1 دن۔ اس 9 مہینے کے بعد کبھی بچہ پیدا ہو سکتا ہے۔ تو جو عورتیں شوہر کے طلاق دیتے وقت حمل کی حالت میں ہیں ان کی عدت 3 مہینے نہیں ہے، 3 حیض، تو حیض ہی نہیں ہے اس وقت، حیض بند ہو جاتا ہے، تو ان کی عدت وضع حمل ہے، بچہ پیدا ہونا ہے۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد ان کی عدت ختم ہوگی۔ تو اگر کسی عورت کو اس کے شوہر نے طلاق دے دی اور اس کو حیض آئے تو اس کی عدت 3 حیض ہے، ٹھیک ہے، اتنی باتوں سے ماں گئی ہے۔ آگے اور ایک مسئلہ، اب تک جو مسئلہ بتا رہا ہوں اس میں یہ 4 نمبر کا مسئلہ ہے۔ یہ 3 حیض ہیں، 3 حیض عدت پوری کرنے کے لیے، 3 مہینے عدت پوری کرنے کے لیے شرط یہ ہے کہ شوہر اور بیوی دونوں کے درمیان جسمانی تعلق قائم ہو، یا دونوں تنہائی میں اتنا وقت گزارے کہ جس میں جسمانی تعلق قائم کر سکتے تھے، یہ ہونا شرط ہے۔ پھر بول رہا ہوں، 3 حیض یا 3 مہینے جو عدت ابھی بیان ہوا ہے اس کے لیے شرط کیا ہے؟ بیوی اور شوہر میں جسمانی تعلق قائم ہو، یا دونوں تنہائی میں اتنا وقت گزارے جتنے وقت میں جسمانی تعلق قائم کر سکتے ہو۔ اس کو کہتے ہیں خلوت صحیحہ۔ خلوت، یاد رکھیے گا لفظ خلوت صحیحہ، خلوت کا معنی تنہائی۔ تو دونوں تنہائی میں رہے ہو۔ تنہائی کے لیے 3 شرطیں ہیں، تنہائی کے لیے 3 شرطیں ہیں۔ ایک، وہاں شرعی معنی نہ ہو، طبیعی معنی نہ ہو، حسی معنی نہ ہو۔ مثال دے کے سمجھاتا ہوں، اگر دونوں حج، بیوی اور شوہر احرام کی حالت میں ہیں، حج کے احرام کی حالت میں ہیں، تو حج کے احرام کے بعد جمع نہیں ہو سکتا۔ تو اگر دونوں حج کے احرام باندھنے کے بعد تنہائی میں گزارے ہیں تو یہ تنہائی کا اعتبار نہیں ہے۔ یا دونوں جہاں پر تنہائی میں گئے تھے وہاں ایک باشعور انسان موجود ہے، تیسرا موجود ہے، تو یہ بھی خلوت تنہائی اعتبار نہیں ہے۔ اسی طریقے سے دونوں میں سے کوئی ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہے کہ جس بیماری میں جسمانی تعلق قائم نہیں ہو سکتا ہے۔ تو 3 باتیں پائی گئی، ایک حج کا احرام بتایا ہوں، تیسرے کا موجود ہونا بتایا ہوں، اور ایسی بیماری جس میں جسمانی تعلق قائم نہ کر سکتے ہو۔ اگر اس 3 باتوں میں سے
کوئی بات نہ پائی گئی اور دونوں تنہائی میں جمع ہوئے، اس کو کہتے ہیں خلوت سریہ۔ تو 3 حیض یا 3 مہینہ عدت واجب ہونے کے لیے شرط یہ ہے کہ جسمانی تعلق قائم کرے یا تنہائی میں دونوں جمع ہو، اور اتنی دیر رہے کہ جسمانی تعلق قائم کر سکتے، تب جا کے اگر جدائی ہو تو 3 حیض عدت پوری کرنی ہے۔ اب اس کا الٹا کر لیجئے، نکاح ہوا مگر جسمانی تعلق قائم نہیں کیے، نکاح ہوا مگر جسمانی تعلق قائم نہیں کیے ہیں، دونوں کے درمیان ملاقات نہیں ہوئی، اس سے پہلے شوہر نے طلاق دے دی، ایسا ہوتا ہے؟ اس کو ہم لوگ کیا بولتے ہیں؟ رخصتی سے پہلے طلاق ہونا، یہی بولتے ہیں نا، سمجھ میں ہی کہتے ہیں۔ تو اگر رخصتی سے پہلے شوہر طلاق دے دیں تو اس عورت پر عدت نہیں ہے۔ نہیں سنایا؟ پھر بول رہا ہوں، یہ جو 3 حیض یا 3 مہینے عدت پوری کرنی ہے، یہ کب؟ اگر رخصتی ہو کے شوہر کے ساتھ آ گئی ہو اور وہاں جمع کیا ہو، یا دونوں کے درمیان تنہائی ہوئی ہو، جو تنہائی کی تفصیل بیان کیا ہو۔ اب اگر ایسا نہ ہو، اس کا الٹا ہو، یعنی رخصتی ہی نہیں ہوئی، تو ایسی صورت میں عورت پر عدت نہیں ہے، عدت ہی واجب نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات، اے ایمان والو جب تم نے مومن عورتوں سے نکاح کی، ثم طلقتموہن، پھر تم نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی، من قبل ان تمسوہن، جمع کرنے سے پہلے، فما لکم علیہن من عدت تعتدونہا، تو ان کے لیے ان کے ذمہ کوئی عدت نہیں ہے جس عدت کو وہ مکمل کرے، جس کو گنے۔ تو اگر رخصتی سے پہلے جدائی ہو جاتی ہے، طلاق واقع ہو جاتی ہے، تو عدت نہیں ہے۔ بات سن رہا ہے نا؟ مسئلہ ہے، خشک مسائل ہیں، قصہ کہانیاں ہو تو مزہ آتا ہے، تو یہ مسائل ہیں، تھوڑا خشک مسائل ہیں، پہلے بتا چکا ہوں، ذرا غور سے سننے کی کوشش کیجیے گا، اور مفتی بننے کی نیت سے نہیں، اپنے معلومات کو بڑھانے کی نیت سے۔ جب عورت عدت میں ہوگی، چاہے عدت طلاق کی وجہ سے ہو، خلا کی وجہ سے ہو، فسخ نکاح کی وجہ سے ہو، حتیٰ کہ اگر شوہر کی وفات کی وجہ سے ہو، کوئی بھی وجہ ہو، شوہر کے گھر سے نکلنا عورت کے لیے جائز نہیں ہے۔ جس گھر میں شوہر کے لے کے عورت رہتی تھی، اس گھر سے نکلنا جائز نہیں ہے۔ یہ آج کے دور میں بالکل اس پر عمل نہیں ہے، صرف شوہر کے انتقال پر عمل ہوتا ہے، لیکن طلاق، خلا، فسخ نکاح، ان تینوں میں اس بات پر عمل نہیں ہوتا ہے۔ طلاق کے بعد جس گھر میں شوہر نے طلاق دی، طلاق سے پہلے جس گھر میں شوہر کے ساتھ عورت رہا کرتی تھی، عدت کے ایام اسی گھر میں عورت رہے گی، وہاں سے نہیں نکل سکتی ہے۔ عورت کے لیے نکلنا جائز نہیں ہے، اور شوہر کے لیے عورت کو نکال دینا جائز نہیں ہے۔ تو عورت خود سے بھی نہیں نکل سکتی ہے، اور مرد اس کو نکال نہیں سکتا ہے، دونوں جائز نہیں ہیں۔ عورت کے لیے نکلنا بھی جائز نہیں ہے، اور عورت کے لیے نکل جانا جائز نہیں ہے، مرد کے لیے نکل دینا جائز نہیں ہے۔ اب ہم سب کو پریشانی ہوگی، جس گھر میں اتنا جھگڑا ہوا ہے، اتنا کچھ ہوا ہے، اس گھر میں پھر کیسے رہے گی؟ کتابوں میں مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ اگر شوہر کی موجودگی میں اس گھر میں عورت کا رکنا دشوار ہو تو گھر سے شوہر کو نکال دیں، عدت مکمل ہونے تک گھر سے شوہر کو نکال دیں گے۔ شوہر دوسری جگہ جا کے وقت گزارے گا، عدت مکمل کر کے عورت جب میکے جائے گی، اس کے بعد پھر شوہر اپنے گھر کو آئے گا۔ یہ شریعت کا حق ہے، یہ شریعت کا حق ہے۔ اچھا، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ شوہر کم ستاتا ہے، ساس زیادہ ستاتی ہے، ننند زیادہ ستاتی ہے، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے۔ اگر ایسا ہو تو جو ستانے والی ہے وہ گھر سے نکلے گی، لیکن مطلقہ گھر سے نہیں نکلے گی۔ یہ شریعت کا حق ہے۔
बात समझ गए ना? जो सताएगी वो घर से निकलेगी, लेकिन जिस औरत को तलाक हुई है वो घर से नहीं निकलेगी। बार बार एक लफ्ज़ बोला हूँ, ये जो इद्दत है ये हक शरीयत का है, यह हक शरीयत का है। शरीयत के हक को कोई ज़ाय नहीं कर सकता है, शरीयत के हक को कोई बातिल नहीं कर सकता है। इस पर आज के दौर में बिल्कुल अमल नहीं होता। इस इद्दत के दरमियान औरत का पूरा खर्चा शोहर के ज़िम्मे है। तो आज के दौर में क्या होता है, खर्चे के नाम पर 3 महीने के हिसाब करके दे देते हैं, हिसाब करके देते हैं, ये तो ठीक है, लेकिन मैके भेज देना ये गलत है, ये बिल्कुल गलत है। औरत उसी घर में रहेगी, उसको उस घर में रहने में जो रुकावटें हैं उन रुकावटों को निकालेंगे, औरत को नहीं निकालेंगे। अभी 3 तरह की जुदाई बताया हूँ, तलाक, खुला, फस्के निकाह। अगर शोहर ने तलाक रजी दी, एक तलाक रजी दी, 2 तलाक रजी दी, औरत और शोहर दोनों एक ही घर में हैं, या शोहर निकल गया है, जो भी हो, औरत उम्दा कपड़ा लगाना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉस्मेटिक, उम्दा कपड़ा पहनना, कॉस्मेटिक इस्तेमाल करना जायज़ है। अगर शोहर ने तलाक़ रजई दी तो बना सुंगर जो होता है, उम्दा कपड़ा पहन के, मेकअप करके, अच्छे लिबास पहन के अपने को खूबसूरत बना सकती है। लेकिन अगर 3 तलाक रजी दे दिए, तलाक बाइन दे दिए, काजी ने फस्की निकाह कर दिया, शौहर का इंतकाल हो गया, इन चारों सूरतों में औरत उम्दा कपड़ा नहीं पहन सकती है। इन 4 सूरतों में औरत उम्दा कपड़ा नहीं पहन सकती है, मेकअप नहीं कर सकती है। तो मेकअप करने, उम्दा कपड़ा पहनने की इजाज़त सिर्फ एक सूरत में है, तलाक रजई हो और वो भी 1 या 2। तो इद्दत में औरत ये सब इस्तेमाल कर सकती है। मगर अगर तलाक बाइन हो जाए, तलाक रजई 3 हो जाए, फस्के निकाह हो जाए, शौहर इंतकाल कर जाए, तो इन चारों सूरतों में औरत की जायज़ नहीं है कि उम्दा कपड़ा पहने, बना सुंगर इख्तियार करे, मेकअप करे। यही सूरत शौहर ने तलाक रजी दी 1 या 2, तो शौहर से पर्दा नहीं है। फिर बोल रहा हूँ, शौहर ने तलाक रजी दी 1 या 2, तो शौहर से पर्दा नहीं है। इसके अलावा कितनी सूरत हैं? 4। एक तो शौहर का इंतकाल हो गया, उसको छोड़ दिए, बाकी 3। शौहर ने 3 तलाक रजी दी, तलाक बाइन दी, फस्के निकाह हुआ, इन तीनों सूरतों में शौहर से पर्दा है। अगर 1 या 2 तलाक रजी हो तो पर्दा नहीं है, शौहर के सामने औरत आना जाना कर सकती है, बल्कि आना जाना करने को, मेकअप करने को फुकाहा ने मुस्तहब लिखा है। क्यों? इसलिए कि अभी भी निकाह बाकी है, शौहर रुजू कर सकता है। तो हो सकता है इसकी खूबसूरती को देखकर शौहर के दिल में कशिश पैदा हो और फिर निकाह को बहाल कर ले। तो बना सुंगर करना, खुशबू इस्तेमाल करना, मेकअप करना, 2 तलाक रजी तक फुकाहा ने मुस्तहब लिखा है। लेकिन 3 तलाक हो जाए या फस्के निकाह हो जाए या तलाक बाइन हो जाए, अब इस वक्त शौहर के सामने नहीं जा सकती, इसलिए कि आप निकाह ख़त्म हो गया है। तीन हैज़ तक औरत इंतज़ार करेगी। अच्छा, जैसे ही हम 3 हैज़ सुनते हैं तो हमारे जहन में क्या आता है? 3 महीने। 3 हैज़ सुनते ही 3 महीने ही, इसलिए कि हर महीने में हैज़ आता है। लेकिन जो शादीशुदा हैं वो सब जानते हैं कि हर महीने पाबंदी से हैज़ आना ज़रूरी है? ज़रूरी नहीं है। हर महीने पाबंदी से हैज़ आना ज़रूरी नहीं है। कभी ऐसा होता है कि 1 महीने में मुतय्यना वक्त के अंदर हैज़ आया है, उसके बाद फिर दूसरे महीने को हैज़ आया ही नहीं है, तीसरे महीने को आया नहीं है। अब अगर ऐसी कोई औरत हो
جس کے حیض کا نظام متعین نہیں ہے، کبھی 3 مہینے میں ایک مرتبہ آتا ہے، کبھی 5 مہینے میں ایک مرتبہ آتا ہے، کبھی 6 مہینے میں ایک مرتبہ آتا ہے، تو وہ عدت کیسے پوری کرے گی؟ سوال سمجھ آیا؟ اگر کسی عورت کو پابندی سے نظام کے مطابق ہر مہینے حیض نہ آتا ہو تو وہ عورت عدت کیسے پوری کرے گی؟ جواب یہ ہے کہ یہ عورت بھی حیض سے عدت پوری کرے گی اور 3 حیض مکمل کرے گی، چاہے 3 حیض آنے میں کتنا لمبا وقت لگ جائے۔ اگر کسی کو 2 سال کے بعد حیض آتا ہو تب بھی وہ حیض سے عدت پوری کرے گی اور 6 سال شوہر کے گھر میں رہے گی۔ نہیں سمجھا؟ پھر بول رہا ہوں، اگر کسی عورت کو حیض آنے میں تاخیر سے ہو، پیریڈ آنے میں تاخیر ہو، 6 مہینے، 1 سال، 2 سال، ایسی عورت بھی عدت پوری کرے گی حیض سے ہی۔ وہ مہینہ جو ہے وہ اس کے لیے نہیں، مہینہ صرف اس کے لیے جو سن عائسہ، دوبارہ حیض شروع ہونے کی امید نہیں، بڑھاپا اس عمر میں پہنچ چکی ہو یا حیض آنا شروع نہ ہوا۔ تو جتنی لمبی مدت ہو جائے وہ اتنی لمبی مدت لگا کر وہ عورت حیض عدت کو مکمل کرے گی۔ یہ جو طلاق رجعی ہو، شوہر نے طلاق رجعی دے دی تو 1 حیض یا 2 حیض کے اندر شوہر رجوع کر سکتا ہے۔ یہ جو رجوع ہے، رجوع کا معنی ہوتا ہے نکاح کو بحال کر لینا۔ اس کے مسئلے مسائل انشاءاللہ وہ آیت جب آئے گی، وہ ٹکڑا جب آئے گا وہاں۔ ابھی 2 بات بولتا ہوں پھر آگے بڑھتا ہوں۔ پہلی بات، یہ جو شوہر سے جدائی ہونے کے بعد عورت 3 حیض تک انتظار کرے گی دوسرے نکاح کے لیے۔ اچھا، ایک مسئلہ بھول گیا تھا، پھر ابھی بول دیتا ہوں، ذہن پایا ہے۔ جب تک عورت عدت میں ہے اس وقت تک دوسرا نکاح نہیں کر سکتا۔ ابھی گزرا ہے، جس طریقے سے عورت دوسرا نکاح نہیں کر سکتی ہے اسی طریقے سے کوئی مرد اس عورت کے پاس نکاح کا پیغام بھی نہیں بھیج سکتا۔ سما گیا نا؟ عورت دوسرا نکاح نہیں کر سکتی ہے، اسی طریقے سے کوئی مرد نکاح کا پیغام بھیج نہیں سکتا ہے۔ اب میں یہ جو مسئلہ بیان کیا ہوں، کوئی مرد نکاح کا پیغام بھیج نہیں سکتا ہے، یہ مسئلہ میں سمجھتا ہوں اس وقت کے ہمارے معاشرے میں ایک غیر ضروری مسئلہ ہے۔ کوئی ضرورت نہیں، اس لیے کہ جس عورت کو شوہر نے طلاق دی، زندگی میں دوبارہ اس کا نکاح ہونا یہ تو ہمارے سماج میں مشکل ہے۔ زندگی میں عدت کا ایام تو بہت دور کی بات، ہم تو یہ سوچ کے بیٹھے ہوئے نا۔ لیکن قرآن کریم میں اللہ نے مردوں کو خطاب کر کے کہا کہ جو عورتیں عدت میں ہیں انہیں تم نکاح کا پیغام مت بھیجو، یہ اللہ نے قرآن میں کہا۔ تو اللہ نے پیغام بھیجنے کا منع کیا، معلوم یہ ہوا کہ لوگ پیغام بھیجیں گے تبھی تو اللہ نے کہا۔ اب اللہ نے کیوں کہا؟ اس سے پہلے ایک مرتبہ اسی جگہ بیٹھ کے میں نے کہا تھا، بعض چیزیں عرف کے اعتبار سے ہوتا ہے، بعض چیزیں ہمارے عرف میں ایک طرح کے ہیں، دوسرے ملک کے عرف میں دوسری طرح سے۔ قرآن کریم کی ایک آیت ہے، نبی علیہ السلام کی بیویوں کو اللہ تعالیٰ نے ہماری ماں کہا ہے، وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتٌ لَكُمْ، نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں۔ یہ آیت کیوں نازل ہوئی؟ یہ بات اللہ نے قرآن میں کیوں کہی کہ نبی کی بیویاں تمہاری مائیں ہیں؟ کچھ لوگ بالکل پہلی مرتبہ آئے ہیں، ڈر لگ رہا ہے بولتے ہوئے، مسئلہ کو شریعت کے حد تک رکھ کے ذرا سینہ کشادہ کر کے مسئلہ کو ہم سمجھیں گے۔ نبی علیہ السلام کی حیات میں بعض صحابہ نے طے کر لیا ہے کہ نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ کی فلاں بیوی سے میں نکاح کروں گا، فلاں سے میں کروں گا، فلاں سے میں کروں گا۔ یہ بعض صحابہ طے کر لیے تھے،
اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی یہ تمہاری مائیں ہیں تم سے نکاح نہیں ہو سکتا. نبی علیہ السلام کی حیات میں اب سوچ کے دیکھیے نبی علیہ السلام کی بیویوں، اچھا یہ جو نکاح کریں گے جذبات کی وجہ سے نہیں، سہارا دینے کے لیے، یہ نکاح کرنا سہارا دینے کے لیے. عرب کی تہذیب، عرب کا کلچر آج بھی یہی ہے کہ کسی عورت کے اپنے سابق شوہر سے جدا ہونے میں دیر ہوتی ہے، دوسرے نکاح میں اس کی دیری نہیں ہوتی ہے. جو لوگ عرب سے واقف ہیں ان کو یہ مسئلہ معلوم ہوگا. اپنے سابق شوہر سے جدا ہونے میں دیر ہوگی مگر دوسرے نکاح میں دیر نہیں ہوگی. اگر بنگلور میں کسی کی 5-6 بیٹی ہو تو میں سمجھتا ہوں جوانے بوڑھا ہو جائے گا سوچ سوچ کے، جہیز کے بارے میں سوچ سوچ کے جوانے بوڑھا ہو جائے گا وہ. لیکن عرب کا یہ حال ہے کہ کسی کے گھر میں اگر 6 بیٹیاں ہو اس سے زیادہ خوش نصیب کوئی مرد وہاں نہیں ہے، کوئی باپ نہیں ہے اس سے خوش نصیب. کیوں؟ اس لیے کہ جب ان بیٹیوں کا نکاح ہوگا تو مہر کے نام پر بڑی رقم باپ کو ملے گی، بڑی رقم. مہر چھوٹی موٹی رقم نہیں، بڑی رقم باپ کو ملے گی. تو باپ بے فکر ہے، بس شادی کی عمر کو پہنچ جائے اس کے بعد بیٹی کو بڑی رقم مہر میں ملے گی، بیٹی لا کے مجھے دے دے گی، میں پال کے بڑا کیا ہوں، تو کوئی ٹینشن نہیں. یہ وہاں کا عرف ہے. میں نے ایک صاحب کو طلاق دیتے ہوئے سنا، ان کی زبان سے میں نے ان کا واقعہ سنا. ان کے سونے کی اس وقت، آج سے تقریباً 15 سال پہلے کی بات بول رہا ہوں، اس وقت سونے کی 3 دکانیں تھیں. سعودی عرب میں سونے کی 3 دکانیں تھیں. انہوں نے مہر جو طے کیے تھے 2 کلو سونا، 2 کلو سونا مہر میں طے کیے تھے. دکان سے آئے گھر کو، بیوی سے کہا کہ ٹاول دو. کیوں؟ نہانے جانا ہے. تو بیوی سے کہا ٹاول دو نہانے جانے کے لیے، لیکن ان کی نیت دوسری تھی. بیوی سے اپنے خواہش کی تکمیل کریں گے اس کے بعد نہانے جائیں گے. بیوی اتنی بات سمجھ نہیں پائی، بیوی ٹاول لے کے پھینک کے دی ہے، وہی کھڑوں کے طلاق دے کے بھیج دی، 2 کلو سونا دے کے اتنی سی بات کو طلاق دی. اور اس طلاق کے ملنے کے بعد اس لڑکی کے باپ اتنے خوش ہو گئے ہیں، پھر 2 کلو ملنے والے ہیں اور کہیں سے. یہ عرب کی تہذیب ہے. تو یہ جو مسئلہ میں آپ کے سامنے بیان کیا ہوں کہ اگر کسی عورت کی جدائی ہو جائے، عورت عدت میں ہو، جس طریقے سے وہ خود سے نکاح نہیں کر سکتی ہے، کسی مرد کے لیے نکاح کا پیغام بھیجنا بھی جائز نہیں. ہاں اگر کوئی یہ محسوس کرے کہ عورت بہت زیادہ غمزدہ ہے، آگے چل کے بیمار ہو جائے گی، تو کوئی اشارہ کنایا سے سمجھا دے سکتا ہے کہ عدت ختم ہونے کے بعد تمہاری نکاح میں دیر نہیں لگے گی، اشارے سے سمجھا دے سکتا ہے، لیکن ڈائریکٹ پیغام نہیں دے سکتا ہے. آخری بات اس موضوع پر، عورت جو عدت پوری کرے گی، یہ عدت پوری کرنا کیوں عورت عدت پوری کرے گی؟ 3 حیض انتظار کر کے عدت کیوں پوری کرے گی؟ یہ بات جاننے کے لیے کہ پیٹ میں بچہ ہے یا نہیں ہے. اگر حمل ٹھہر جائے، بیوی امید سے ہو گئی ہے تو حیض بند ہو گیا ہے. تو 3 حیض کا انتظار کرنا حمل امید سے ہونے اور نہ ہونے کے درمیان فرق کرنے کے لیے. سمجھ گیا نا؟ تو 3 حیض تک عورت انتظار کرے گی کیوں؟ اس بات کو جاننے کے لیے کہ عورت حمل سے ہے یا نہیں ہے، امید سے ہے یا نہیں ہے. اگر امید سے نہیں ہے تو اس کی عدت 3 حیض ہے، اگر امید سے ہے تو اس کی عدت بچہ پیدا ہونا ہے. بات سمجھ گئے نا؟ اگر بات سمجھ میں آئی تو آپ کو پریشانی ہونی چاہیے. پریشانی یہ ہونی چاہیے اگر حمل ٹھہر گیا، عورت امید سے ہے تو ایک ہی حیض سے معلوم ہو جاتا ہے، ایک ہی حیض سے معلوم ہو جاتا ہے، تو 3 حیض کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں سمجھ میں آئی بات؟
सलासत कुरू, औरत 3 हैज तक इंतज़ार करेगी, 3 हैज आने के बाद फिर दूसरे मर्द से निकाह कर सकती है। तो 3 हैज तक इंतज़ार करना क्यों? उम्मीद से है या नहीं है, ये बात जानने के लिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि उम्मीद से नहीं है, हमल से नहीं है, ये एक ही हैज से मालूम हो जाता है। जब एक ही हैज से मालूम हो गया है तो फिर 3 हैज की क्या ज़रूरत है? इसके बारे में 2 जवाब देता हूँ। पहला जवाब ये है कि अल्लाह ताला इसी आयत का आखिरी लफ्ज़ क्या कहा? हकीम। हकीम, अल्लाह हिकमत वाले हैं। तो अल्लाह की हिकमत, अल्लाह की ज़ात जितनी बड़ी है, हिकमत भी इतनी बड़ी है। तो अल्लाह की हिकमत हम जैसे इंसान की छोटी अकल में दाखिल हो, ये नहीं हो सकता है। पहली बात ये है। लिहाजा हम अपनी अकल से तोले बगैर ये ईमान रखते हैं, मानते हैं कि 3 हैज औरत इंतज़ार करेगी। इसकी तक़वियत के लिए एक दूसरी बात को जोड़ देता हूँ। 3 हैज इंतज़ार करना हमल सही कि नहीं वो जानने के लिए, अब जिस औरत को हैज बंद हो गया है वहाँ तो बच्चा ही पैदा नहीं होगा, फिर 3 महीने की क्या ज़रूरत है? नहीं समझ आई बात? जिस औरत का हैज रुक गया है, अब वो माँ नहीं बन सकती है ना, अब बच्चा नहीं जन सकती है, तो लिहाजा वो हमल से होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। फिर भी 3 महीने उसकी इद्दत है, तो वहाँ इद्दत की क्या ज़रूरत है? तो मालूम ये हुआ कि अल्लाह हकीम है, अल्लाह का हुक्म हिकमत पर मबनी है। वो हिकमत हमारी समझ में आ जाए ये कोई ज़रूरी नहीं है। पहली बात। दूसरी बात, ये जो मैंने आपको सवाल किया है, आपके सामने सवाल कायम किया है कि 3 हैज तक इंतज़ार करेगी और इसका मकसद हमल से है या नहीं है ये बात जानना। जब से मैंने ये बात पढ़ी तब से मेरे जहन में ये सवाल था कि 3 हैज की ज़रूरत क्या है। आज इसे 3 साल पहले, कोरोना से पहले, तो कहेंगे 4 साल हो जाएगा। कोरोना से पहले BBC में एक रिपोर्ट छाई हुई, BBC जो उर्दू सर्विस है उसमें एक रिपोर्ट छाई हुई है। वाक़या ये है कि एक लड़का और एक लड़की के दरमियान निकाह हुआ, दोनों के दरमियान रुखसती के बाद 2-3 साल की ज़िंदगी गुजरी और इस मुद्दत में दोनों के बच्चे पैदा नहीं हुए, दोनों ने बच्चा नहीं लिया है, बच्चा नहीं लिए हैं, दोनों बच्चा नहीं लिए हैं। फिर दोनों के दरमियान रंजिश शुरू हुई, नाचाकी शुरू हुई। नाचाकी शुरू होने के बाद दोनों जुदाई के लिए अदालत में दरख्वास्त दी कि हम जुदा हो जाएंगे। जिस दिन अदालत में दरख्वास्त दिए हैं उस दिन से दोनों अलग हैं, दोनों के दरमियान ताल्लुक़ कायम नहीं हुआ। जिस वक्त अदालत का फैसला आया है उस वक्त औरत को 1 हैज़ आ चुका है, 1 हैज़ आ चुका है। उसके बाद अदालत का फैसला आया, दोनों उसके बाद से जुदा हैं। 9 साढ़े 9 महीने के बाद एक बच्चा पैदा हुआ। 9 साढ़े 9 महीने के बाद बच्चा पैदा हुआ। जैसे ही बच्चा पैदा हुआ तो औरत ने दावा किया मेरे साबिक शौहर का बच्चा है, मेरे साबिक शौहर का बच्चा है। साबिक शौहर कहता है कि मेरा बच्चा नहीं है, जुदाई जिस वक्त हुई उस वक्त वह है इसकी हालत में थी, लिहाजा बच्चा मेरा नहीं है। तो DNA टेस्ट हुआ तो मालूम हुआ बच्चा साबिक शौहर का है। अब जिस मुल्क का ये वाक़या है वो मुल्क की हुकूमत परेशान हो गई है कि हैज़ आने के बाद फिर कैसे बच्चा हुआ है। तो उस मुल्क की हुकूमत ने इस मसले की तहकीक के लिए दुनिया के तरक्की याफ्ता 7-8 मुल्कों के 150 इस टॉपिक के माहिरीन को जमा किए हैं। औरतों की हैज़ और बच्चे पैदा होने के इस टॉपिक के जो माहिर हैं, हुकूमत अपने खर्चे से 150 माहिरीन को जमा किए हैं और 1-2 हफ्ते की बहस मुबाहसा के बाद
ان 150 ماہرین نے حکومت کی رپورٹ پیش کی کہ 3 حیض تک معلوم نہیں ہو سکتا امید سے ہے یا نہیں ہے۔ قرآن کی صداقت، آج کے جدید سائنس کی رپورٹ نے بھی یہی تائید کر دی، یہی تصدیق کر دی کہ عورت کی عدت 3 حیض ہونی چاہیے، اور اللہ نے 3 حیض کیوں کہا وہ بھی سمجھ میں آ گیا ہے۔ البتہ رپورٹ میں آگے یہ ہے ایسا واقعات 3-4 لاکھ میں ایک ہوتا ہے، آگے رپورٹ میں یہ بات ہے 3-4 لاکھ میں ایک ہوتا ہے۔ تو اس سے ہمارا ایمان اور مضبوط ہونا چاہیے کہ اس زمین کے وجود آنے کی سے لے کر اس زمین کے ختم ہونے تک اگر کوئی مسئلہ ایک ہی مرتبہ پیش آئے اس کا حل بھی قرآن میں موجود ہے۔ نہیں سمجھ میں آیا؟ اس زمین کے وجود یا اس قرآن کے نزول کے بعد سے لے کر اس دنیا کے ختم ہونے تک اگر کوئی مسئلہ ایسا ہو کہ کبھی پیش نہیں آیا، ایک مرتبہ ہی وہ مسئلہ پیش آنے والا ہے، اس کا حل بھی اللہ نے قرآن میں رکھا ہے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب۔